अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अवाम के दरमियान में आपका मेज़बान अबू रिज़वी आपको करता है खुश आमदीद। आज जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ बहुत अहम टॉपिक है। अमीन गंडापुर जो है, अली अमीन गंडापुर, उन्हें गिरफ़्तार किया गया, फिर उनको मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ जेल्स में रखा गया। एक केस से उनको ज़मानत या बेल मिलती है जब भी, तो किसी दूसरी केस में उनको पकड़ लिया जाता था। मतलब कि किसी सूरत भी उनको रिहाई का परवाना जारी नहीं हो पा रहा था। लकीली चंद दिनों पहले उन्हें सखर की जेल से रिहा कर दिया गया था। उसमें रिहाई से लेकर उनके ज़मान पारक एक पुरतबाक एक काबिल दीद इस्तकबाल खान साहब ने जो उनका किया लाहौर ज़मान पार्क में, वहाँ तक का सफ़र और कुछ उसकी बुनियादी और अहम बातें जो किसी और चैनल पे ना आ सकी, किसी और ज़राए से ना बताया जा सका, वो मैं आ गया हूँ अपनी आवाम के लिए लेकर, आवाम के दरमियान। तो रिक्वेस्ट आपसे यही है कि प्रोग्राम को पूरा देखें और उसको लाइक करें, और अगर पसंद आता है प्रोग्राम और मेरा बताया कि हमेशा फैक्ट्स एंड फिगर जो कि दुरुस्त निकलते हैं, मुख्तलिफ लोग उसकी तस्दीक करते हैं और फिर बताते यही है कि दुरुस्त निकल। ने बहादुरी की तो मिसाल अमीन गंडापुर की, अली अमीन गंडापुर की देनी पड़ेगी। जिस तरह बहादुरी से उन्होंने जेल काटी और एक नहीं दीगर, कभी कहीं तो कभी कहीं, कभी कोई केस तो कभी कोई केस, कभी कहीं तो कभी कहीं, तो इस पे हमें प्रोग्राम बनाना एक वो लाज़िम मज़लूम था। क्योंकि जिस तरह खान साहब ने उसका उन्हें सिला दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह उन्हें उस बात का दिया गया और उनका इस बात पे जो है जिस तरह उन्हें अप्रिशिएट किया गया, वो काफ़ी अच्छा था, देखने वाला था। और उसको लाजमी, और अली मीन गंडापुर के जो वालिद है उनसे हमारी जो हमारे मुख्तलिफ टेलीविज़न के भाइयों की मुलाकात हुई, उन्होंने वो उनके साथ प्रोग्राम भी किए। तो उनका यही कहना था, जो उनके एक लफ्ज़ वालिद साहब का बहुत ज़्यादा मशहूर भी होने का, हमने चूहे नहीं बड़े किए, हमने मर्द बड़े किए। उसका बड़ी मुज़ाहरा अली अमीन गंडापुर ने अपनी गिरफ़्तारी के दौरान उसका मुज़ाहरा किया भी कि किस तरह बहादुरी से वो गिरफ़्तार हुए, और उसके बाद भी वो उनको दीगर मुख्तलिफ़ जेल में रखा गया। लेकिन उसके बावजूद जिस तरह उन्होंने काम किया और जिस तरह वो बहादुरी से खान साहब के साथ लगन और मेहनत के साथ और जो एक जोश के साथ मौजूद रहे, वो काबिल दीद था। और उसके बाद का जो मामला था उनके ज़मान पार्क पहुंचने का, उसकी तरफ चलते हैं। उसमें जो राज की बातें थी जो खान साहब से अली अमीन गंडापुर ने शेयर कर दी, जो उन्होंने अपने किसी अच्छे दोस्त से, अपने किसी मीडिया चैनल के कोऑर्डिनेटर से, रिपोर्टर से, एंकर से भी शेयर नहीं की, वो बातें खान साहब से उन्होंने शेयर की। और लकीली हमारी ज़राए वहाँ मौजूद थे जिन्होंने इस बात को कोट किया और इस बात को आगे पहुँचाया। लेकिन जो बातें नहीं बताने वाली वो नहीं बताई जाएंगी, और जो बातें बताई जा सकती है उसको आवाम तक पहुँचाया जा सकता है, उसको ही आवाम तक पहुँचाया जाएगा। उन्होंने उनके साथ काफ़ी तशद्दुद के मामलात भी देखने को मिले। उन्होंने बताया उन्हें टॉर्चर किया गया, लेकिन वो जो अली अमीन गंडापुर है वो किसी सूरत नहीं दबा, किसी सूरत नहीं डरा, और किसी सूरत भी किसी कीमत भी नहीं घबराया। बालों की दिलचस्प एक तबसरा भी किया जा रहा है, तज़िया भी किया जा रहा है कि जो एक बड़े अरसे से जो उनकी प्रोफाइल बनी हुई थी, एक शख्सियत बनी हुई थी बैनर्स पे, टेलीविज़न पे, इंटरव्यूज़ में, वो एक उनके लंबे लेंथी बाल थे जो एक उनकी पर्सनैलिटी के साथ एक लाज़िम मलज़ूम समझे जा रहे थे। कि क्योंकि जब से टेलीविज़न पे मेरे ख्याल आ रहे हैं और इंटरव्यूज़ देते हैं या जो भी सियासत के मामलात हैं, उनके हमने बड़े बाल ही देखे। अचानक से बालों का कटवा देना, ये बात पे सब सवाल उठा रहे थे कि आया कि उन्होंने खुद बाल अपनी मर्ज़ी से कटवाए या फिर ज़बरदस्ती, जिस तरह उन पर तशद्दुद किया गया उनकी गिरफ़्तारी में, ज़बरदस्ती उनके जो है बाल काट दिए गए या कटवाए गए। इस खान साहब ने भी पूछा, ज़ाहिर है
کہ یار یہ معاملہ جو تھے بالوں کا، یہ ہر بندہ ہی پوچھے گا، دیکھیں جب کسی بندے نے بڑے بال رکھے ہوئے وہ اچانک جو ہے کاٹوا دے تو بندے سے پوچھتے کیوں کٹوائے گئے، اور جو خاص طور پہ جو گرفتاری سے اب آ رہے ہیں تو انہوں نے یہاں پہ ابدیدہ ماحول بھی نظر آیا، خان صاحب بھی ابدیدہ ہو گئے تھے، مختلف باتیں جو ہے علی محمد گنڈا پور کی طرف سے جو کی گئی، انہوں نے کہا کہ میری والدہ نے یہ بال میرے بہت خان صاحب شوق سے اور محبت میں رکھوائے تھے کئی سال پہلے، لیکن میں نے یہ بال بھی آپ پہ قربان کر دیے، یہ بال بھی آپ کی خاطر میں نے فارغ کر دیے، کٹوا دیے، ہٹا دیے، ان کی بھی قربانی دے دی جو کہ ان کی والدہ نے، ان کے بقول علی محمد گنڈا پور کے بقول ان کی والدہ نے محبت سے بال ان کے رکھوائے ہوئے تھے، انہیں پسند تھے کہ ان کا بیٹے کے بال بڑے ہوں، لمبے ہوں، اور انہوں نے رکھے بھی اور اچھے بھی لگ رہے تھے، لیکن انہوں نے کہا خان صاحب آپ کی محبت میں گرفتاری کے دوران انہوں نے میرے بال کاٹ دیے، میں نے اس کی بھی قربانی دے دی، یعنی کہ یہاں پہ قربانیاں تو ویسے بہت دی جا رہی ہے، لیکن گرفتاری بھی دی اور ساتھ یہ قربانی بھی دی، اس سے یہ بات ثابت کلیئر ہو گئی کہ وہ اپنی مرضی سے بال نہیں کٹوائے گئے، وہاں پہ موجود عملہ جو موجود تھا انہوں نے زور زبردستی یا پھر اس کنڈیشن میں کچھ سزا کے طور پر کہہ لیں آپ بال کاٹ دیے، اور یہ معاملات ہوئے، اور ان پہ انہوں نے بتایا کہ کافی ان کو ٹارچر کیا گیا اور کافی تشدد بھی کیا گیا، بقول علی محمد گنڈا پور ان پہ تشدد بھی کیا گیا اور انہیں ٹارچر بھی کیا گیا ہے، تشدد بھی کیا گیا ہے، ان کے بال بھی کاٹ دیے گئے ہیں، لیکن وہ پھر بھی ثابت قدم رہے ہیں، اور انہوں نے خان صاحب انہوں نے کہا کہ خان صاحب میں جو یہ بنیادی اہم بات کرنے جا رہا ہوں جس کو کسی نے ابھی تک نہیں بتایا، اور اس بات کو جو کہ بنیادی اہم بات ہوئی ہے ان کے درمیان، انہوں نے کہا خان صاحب یہ جو آپ کے بارے میں جاننا چاہتے تھے، جو یہ چاہتے تھے کہ میں بتاؤں بولوں، کچھ ہوں گے نجی معاملات ہو سکتے ہیں، کچھ خفیہ معاملات ہو سکتے ہیں، اب یہ اس پہ ڈسکس کرنا کہ کیا معاملات تھے وہ یہ تو نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو بھی معاملات تھے خیر وہ کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے خان صاحب کے والے سے علی محمد گنڈا پور سے، تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب میں نے تشدد برداشت کیا، گرفتاری برداشت کی، اپنے بال بھی کٹوا دیے، لیکن آپ کے بارے میں کوئی چیز نہیں بتائی، تو یہاں پہ تو پھر سلوٹ بنتا ہے ایک دوست کو، ایک کارکن کی حیثیت سے، دوست کی حیثیت سے اتنا وفادار ہونا، یہ ایک قابل تحسین اور قابل قدر بات ہے، تو یہ معاملات تھے، یہ کچھ اہم باتیں بنیادی بیچ میں تھی جو کہ عوام کو نہیں پتہ تھی کہ علی محمد گنڈا پور کا، اور جس طرح خوبصورت استقبال عمران خان صاحب نے کیا ہے علی محمد گنڈا پور کا، میرا خیال سے صرف آنکھیں نظر آ رہی تھی یا گردن نظر آ رہی تھی، باقی پھول ہی پھول جدھر وہ بیٹھے ہوئے تھے وہ پھولوں سے بھرا ہوا تھا، ان کو ہاروں سے میزن کیا گیا، خان صاحب نے خود اسپیشلی ٹیلی ویژن پہ یہ ہمارے کیمروں کی آنکھوں نے بھی ریکارڈ کیا ہے، اور خان صاحب نے خود بھی منگوا کر اور وہ انہیں پھول ڈالے اوپر، ان کے پھول پھینکے، پنائے بھی، تو بڑا زبردست استقبال کیا گیا تھا اور کافی خوبصورت طریقے سے اس کو مینیج کیا گیا سارا، اور کافی اپریشیٹ کیا خان صاحب نے، کرنا بنتا بھی تھا کیونکہ اتنی بڑی قربانی، اتنی گرفتاری اور یہ وہ، اس کے باوجود تشدد برداشت کر کے بال کٹوانے کے باوجود خان صاحب کے حوالے سے کوئی بات نہیں نکالی اور نہیں بتائی، یہ بہادری کی اور یہ وفا کی علامت بنے ہیں علی محمد گنڈا پور، اور ان کی ٹیم زمان پارک بھی موجود رہتی ہے، ان کی گرفتاری بھی تھی تو احتجاج بھی ہو رہے تھے وہاں پہ ان کی رہائی کے لیے، فائنلی وہ رہا ہو چکے ہیں، اور مختلف باتوں کے راز انہوں نے خان صاحب کے سامنے خان صاحب کو بتا دیے کہ جو باتیں ہوئی وہاں پہ، جو باتیں ڈسکس ہوئی کہ یہ معاملات تھے وہاں پہ خان صاحب، اور یہ معاملات تھے جس کا میں نے یوں کیا، اس کو میں نے یوں کیا، اس کو میں نے ایسے ٹیکل کیا، اس کو میں نے ایسے ٹیکل کیا، یہ پورا میپ جو تھا، پورا شیڈول جو تھا، پورا معاملہ جو تھا وہ علی محمد گنڈا پور نے رکھ دیا خان صاحب کے حوالے سے، جو ہم نے 2-3 مین پوائنٹس آپ کو بھی بتائے کہ ان سے کچھ خان صاحب کے بارے میں پوچھنے کی کوشش کر رہے تھے، انہوں نے نہیں بتایا، پھر ان کے بالوں کے حوالے سے کہ نہیں انہوں نے اپنی مرضی سے کٹوائے، وہ بھی کٹوانے پڑ گئے، تو یہ اہم باتیں تھیں، اور خان صاحب نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا، اور جس طرح ان کا استقبال کیا اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ خان صاحب بھی ان کی
بہت قدر کرتے ہیں قربانیوں کی، اور کرنی بھی چاہیے بالکل۔ تو ناظرین یہ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اسی طرح معاملہ صرف گرفتاریوں کی حد تک چلتا رہتا ہے یا کوئی معاملات حل کی طرف جاتے ہیں۔ تو یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے، بندھے رہیے ہمارے چینل عوام کے زبان کے ساتھ۔ اپنے میزبان عبدالرزیق کو دیجیے اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔